अस्सलाम वालेकुम। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अच्छे हमनशीन और दोस्त की निशानी बताएं, तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसे देख के तुम्हें अल्लाह याद आए, जिसकी गुफ्तगू तुम्हारे इल्म में इजाफे का बाइस बने और जिसके अमाल तुम्हें आखिरत की याद दिलाएं। क्या ज़बरदस्त बात है। चले जी, मैं जा रही हूँ इस वक्त, कहाँ जा रही हूँ? मॉडल टाउन की तरफ रवां दवा होने लगी हूँ और मैंने कहा कि चलें, रास्ते में कुछ बातें भी करते चले जाएंगे और अच्छी बातें कोशिश करूँगी, कोई ऐसी बात जिससे कोई फ़ायदा हो, है ना, तभी फ़ायदा है बातों का, नहीं तो कोई फ़ायदा नहीं है। तो हम जी चल पड़े हैं। अब इस वक्त कोई 3 बजे का अमल है और जाना था, तो फिर मैंने कहा कि निकल पड़े। जाना कोई आसान थोड़ी होता है, घर को भी देखना पड़ता है, गाड़ी भी साफ करानी पड़ती है और फिर कपड़े भी कोई ढंग के पहनने पड़ते हैं ना, माई फाता तो नहीं बनना होता ना, तो ये सब कुछ करके फिर घर से निकलना होता है। तो ये सब कुछ हमने कर लिया और हम जो हैं तो कुछ थोड़ी सी वो बाहर वाले कपड़े पहन लिए है ना। ये जनाब अब शोर मचा रहा है कि बेल्ट बांध लें, तो जी हम बेल्ट बांध लेते हैं। हम बातों में बेल्ट बांधना ही भूल गए। हाँ, ये बेल्ट बांधना नहीं भूलना किसी भी हालत में जिंदगी में कहीं भी बेल्ट बांधना नहीं भूलना चाहिए, है ना। ले जी, अब हमने बांध ली। ये तो गाड़ी अच्छी है जो शोर मचाना शुरू कर देती है कि आपने कोई गलत काम किया, दरवाज़ा खुला रह जाए तो भी शोर मचाती है, बेल्ट ना बांधे तो भी शोर मचाती है ना। अच्छी बात है। ऐसी गाड़ियाँ पहले नहीं होती थी हमारे ज़माने में मतलब कि पहली बात, पुरानी बात, ज़माना तो क्या था हमारा, लेकिन उसमें ये था कि गाड़ियाँ ऐसी नहीं थी, आदत ही नहीं थी बेल्ट बांधने की। मैं इंग्लैंड गई एक ज़माने में 93 में, तो मुझे याद है वहाँ बड़ी बेल्ट बांध के सब बैठते थे। मैं कहूँ कि हमारे यहाँ क्यों नहीं होता, तो हमारे यहाँ अब जाके कहीं हुआ है, बेल्ट बांधने का रिवाज ही नहीं है था। बहरहाल चले, अच्छा है, जो अच्छा रिवाज हो उसको जब भी अपना लें तो अच्छा है। तो हम चल पड़े हैं जनाब। अब मेन सड़क पे मैं आ गई और मैं एक अंडरपास के नीचे से गुजर रही हूँ, है ना। तो ज़रा ख्याल से और ज़रा एहतियात से जाना है। रश है इस वक्त, नज़र रश आ रहा है, रश हो ही गया है, गाड़ियाँ जो है ना बहुत ज़्यादा हो गई हैं, चाहे जुम्मा हो, हफ्ता हो, इतवार हो और छुट्टी के टाइम तो फिर बहुत रश होता है। तो जनाब अब मैं जा रही हूँ बहन की तरफ। आज बहन की है बर्थडे, आज है 30 जनवरी। पता नहीं आप ये वीडियो कब देखेंगे लेकिन 30 जनवरी को उसकी बर्थडे है और 25 जनवरी को भाई की बर्थडे तो थी, यानी कि, और 22 फरवरी को मेरी बर्थडे और 21 फरवरी को मेरी बेटी जैनब की बर्थडे। तो जनवरी फरवरी में हमारे बहुत लोग हैं। मेरा पोता भी फरवरी में है, मेरी भांजी भी फरवरी में है, मेरी भतीजी भी फरवरी में फरवरी बहुत सारे हैं। तो उसने मुझे कहा कि आज आप आ जाएं। मैं परसों की यहाँ आई हुई थी अपने घर, तो वो कह रही थी आ जाए। मैंने कहा चलो मैं आज आ जाऊँगी बर्थडे पे। आज अब्बू का भी फ़ोन आया और कहने लगे कि क्या हाल है, तो मैंने कहा अब्बू मैं आऊँगी। तो अब्बू के बगैर घर जो है ना वो घर नहीं है। बुज़ुर्गों का जो है ना वो साथ वो बहुत ही प्यारा होता है। तो अभी अब्बू का मैंने पीछे टीवी रखा हुआ है, अब्बू का जो टीवी था, तो मैंने कहा कि वो ले जाओ, उनको उसकी आदत है। वैसे तो बहन ने वहाँ पर टीवी लगा के दे दिया हुआ है। तो कहने लगी ले आए, तो मैंने कहा हाँ मैं ले आती हूँ, ऐसी फारिग ही बैठा हुआ है उदास हो रहा है अब्बू के बगैर, तो वो भी खुश हो जाएगा, है ना। तो अपनी अपनी चीज़ें अच्छी लगती हैं। तो अब्बू तो कहने लगे नहीं ज़रूरत नहीं है। मैंने कहा कोई नहीं अब्बू, मैं ले आऊँगी आपका टीवी। तो बहरहाल ये कहानी है और मुझे बिल्कुल याद है, मैं हमेशा अपनी बहन को कहती होती हूँ कि जब तुम पैदा हुई थी ना, तो अब्बू ने मुझे आके कहा, मैं बहुत छोटी सी थी, ये मेरे से 4 साल छोटी है, तो मुझे कहते हैं कि तुम्हारी एक फ्रेंड आई है। मैंने उस ज़माने में सोचा मेरी कौन सी फ्रेंड है और कौन सी कहाँ से आई है, लेकिन मुझे समझ नहीं आई थी कि वाकई ये मेरी फ्रेंड है, ये मेरी बहन पैदा हुई है और ये सारी उम्र मेरी फ्रेंड ही रहेगी। ये जो बहन का रिश्ता है ना, और अगर अच्छी बहन हो तो क्या बात है, और फिर अगर वो छोटी भी हो सचमुच ब्लेसिंग है, ब्लेसिंग। तो बस मुझे कह रही थी आ जाएं आप, आ जाएं। तो मुझे ये बात हमेशा याद रहती है
اور کئی دفعہ ابو کہتے تھے کہ تم تو بہت چھوٹی تھی، تمہیں کیسے یاد ہے کہ عالیہ پیدا ہوئی تھی؟ میں نے کہا ابو دیکھ لیں. تو کئی دفعہ یہ میرے بچے بھی کہتے ہیں نا ہمیں یہ بات یاد ہے، ہمیں یہ بات یاد ہے. تو میں کہتی ہوتی ہوں یہ تو بڑی پرانی بات ہے، تم لوگ تو بہت چھوٹے تھے. تو پھر یہ لوگ کہتے ہوتے ہیں ماما لیکن ہمیں ایک ایک چیز یاد ہے. بچوں کی یادداشت اتنی تیز ہوتی ہے کئی دفعہ، ہے نا. کئی ایسی باتیں یاد ہوتی ہیں بچوں کو جو ہمیں لگتا ہے کہ اچھا یہ بھی ان کو یاد ہے. اسی طرح ہمیں بھی کچھ ایسی باتیں یاد ہوتی ہیں جو ہم بھی حیران ہوتے ہیں کہ ہمیں یاد ہے. تو جب ایسی یادداشت ہو بندے کی تو پھر انسان کہتا ہے چھین لے یار اب یہ حافظہ میرا، مجھ سے چھین لے. کیونکہ باتیں بھولتی نہیں ہیں، اچھی باتیں بھی یاد رہتی ہیں اور بری باتیں جو ہے نا وہ یاد رہتی ہیں، اور پھر وہ ٹھک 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 کر کے تنگ کرتی ہیں. اگر ایسی بات یاد ہے تو پھر اور کون کون سی بات مجھے زندگی کی یاد ہوگی؟ بہت بہت سی باتیں یاد ہیں. یہ جو ہے نا ہمارا دل، میں کہتی ہوں ہم نے اس میں نا اپنی قیمتی باتیں، اور یہ بھی قیمتی باتیں ہوتی ہیں، جو تلخ باتیں ہوتی ہیں کئی دفعہ یہ بھی قیمتی ہوتی ہیں، اور حسین یادیں تو خیر قیمتی ہوتی ہی ہیں. تو جیسے ڈرائنگ روم میں ہم نے سجائی ہوئی ہے نا، ہمارا دل بھی ڈرائنگ روم ہے، اس میں ہم نے سجا کے رکھا ہوا ہے بہت سی باتیں دوسرے نہیں سمجھ سکتے. جیسے کہ مجھے پرانا گھر اپنا درگئی کا بہت یاد آتا ہے. ہم لوگ سکول میں وہاں جانا شروع ہوئے تھے، اور یہ کب کی بات ہے؟ 63 کی ہوگی بات. اور مجھے وہ گھر بہت یاد آتا ہے، وہاں کے مجھے نرگس بہت یاد آتے ہیں. وہاں ٹماٹر لگے ہوتے تھے، وہاں لوکارڈ تھے، بہت بڑا گھر تھا، ابو کی وہاں پوسٹنگ تھی. اور پھر میں وہاں گئی بھی تھی، میں نے وہاں جا کے وہ گھر دیکھا تھا. سب فیملی کو لے کے گئی تھی. زینب اور عبداللہ بہت چھوٹے تھے، اور کوئی نہیں سمجھ سکتا کہ ہماری یادیں ہمارے لیے کتنی قیمتی ہوتی ہیں. ہم نے کیا کیا کچھ رکھا ہوا ہے. ہمیں برتنوں سے، پرانے کس برتن سے کیا عشق ہے، یا کون سا پرانا قالین ہمیں کس چیز کی یاد دلاتا ہے. پرانی باتیں، بچپن کی باتیں، کس سہیلی کے ساتھ ہم نے کیسا ٹائم گزارا ہے وہ ہمیں یاد آتا ہے نا. یہ باتیں تو رہتی ہیں اور یہ ختم نہیں ہوتی. زندگی ختم ہو جاتی ہے تو دوسروں کو سمجھیں، اپنے ساتھ والوں کو، کہ ان کی یادیں کیا ہیں اور ان کی پریشس مومنٹ کیا تھے، اور ان کو وہ یاد ہوں گے تو اس کی قدر کرنی چاہیے. اور پتہ نہیں لائٹ کیسی ہے، کیونکہ سورج جو ہے نا نیچے جانا شروع ہو گیا، اور میں چلنے لگی ہوں یہاں پر برج پہ DHA کی طرف جا رہی ہوں، اور لیفٹ کو والٹن کا راستہ ہے، اور یہ ہے لاہور. رائٹ سائڈ پہ میرے 3 بڑے خوبصورت پاکستان کے جھنڈے لگے ہوئے ہیں، اور باقی لیفٹ سائڈ پہ پول ہے، اور پول کے اوپر جگہ جگہ پہ لکھا ہوا ہے کہ اس کو ووٹ دو، اس کو ووٹ دو. بہت سارے بینرز لگے ہوئے ہیں، بورڈز بھی لگے ہوئے ہیں. تو بھئی ووٹ دیں، ضرور دیں، یہ آپ کا حق ہے نا. ووٹ کے بغیر تو پھر آگے کیا ہوگا. اپنا حق ضرور استعمال کرنا چاہیے اور کرتے رہنا چاہیے، ہے نا. تو یہ رش ہے اس وقت، بڑے بڑے بورڈ لگے ہوئے ہیں، کہہ رہے ہیں گھر خریدو، کوئی کہہ رہا ہے پلاٹ خریدو. اچھا جی ٹھیک ہے، ہم تو کچھ نہیں خریدنا چاہتے ابھی. جس نے خریدنا ہے وہ خریدے، ہے نا. اللہ تعالیٰ اوپر اچھا پلاٹ دے دے. تو میں نے جناب ڈالی تھی ایک ویڈیو. میں گئی تھی ماڈل ٹاؤن پارک، آپ کو پتا ہے میں ڈالتی ہوں جب میں واک کرنے گئی ہوں. تو میں نے ایک ویڈیو ایسی بنا لی، مجھے وہاں کچھ لوگ نظر آئے جو کہ ڈیٹنگ کر رہے تھے. بچے تھے، لڑکے لڑکیاں، بہت سارے. اچھا میں نے وہ ویسے ہی ویڈیو بنا لی تھی، میرا کوئی پلان نہیں تھا. میں نے کچھ لکھا ہوا نہیں ہوتا. اگر میں نے کوئی ایسی بات ہو، کوئی حدیث قرآن، وہ میں لکھ لیتی ہوتی ہوں. باقی میں ایسی فی البدی ہی بولتی ہوں. تو میں بالکل آنے ہی لگی تھی، تو میں نے نا ایسی دیکھا، تو میں نے کہا کہ چلو میں اس بات پہ بھی بات کر لیتی ہوں. تو میں نے وہ ویڈیو بنا لی، اور اس میں میں نے یہی کہا کہ اپنے بچوں پہ نظر رکھیں، اور یہ بچے بڑے قیمتی ہوتے ہیں، اور یہ پتہ نہیں کہاں کہاں سے آئے ہوئے ہیں اور یہاں پر آ کر یہ کر رہے ہیں. اور جو بچے ایسے کرتے ہیں تو آگے ان کی زندگی مشکل ہوتی ہے. اور باقی ویڈیوز بھی ایسی نہ دیکھیں جو نہیں دیکھنے والی ہوتی. بہت لوگوں کو شکایت ہوتی ہے کہ یہ جناب ہمارے گھر میں یہ کام ہوتا ہے اور ہم کیا کریں. بہرحال بات یہ ہے کہ یہ تو تعلیم و تربیت کی بات ہے. ہم تعلیم تو دے رہے ہیں پر ہم تربیت نہیں دے رہے ہیں نا، اور تربیت بہت ضروری ہے ہر چیز کی. تو میں نے وہ ویڈیو بنا لی، اور میں نے وہ ویڈیو بس ایسے ہی بنا کے ڈال دی. کوئی لمبے پلاننگ سے نہیں ڈالی، کوئی خاص
कोई अच्छी वीडियो भी नहीं थी, खूबसूरती भी कोई उसमें नहीं थी, कोई पीछे मैं दरख्त के आगे खड़ी हो गई थी तो वो दरख्त ही नज़र आ रहा था। बहरहाल इन शॉर्ट ये कि वो बहुत से लोगों को पहुंच गई, उसकी रीच बहुत हो गई। तो रीच जब ज़्यादा होती है तो फिर उसमें हर किस्म के लोग शामिल होते हैं और हर किस्म के लोग अपना कमेंट करते हैं, और ठीक है, हक है हर एक का अपना कमेंट करें, और इशारा अलबत्ता ज़रूर करें और इशारा करके आगे हों अगर आगे जाना है ज़िंदगी में। तो खैर जी, कमेंट बहुत से लोगों ने किया और बहुत अच्छे कमेंट्स मुझे मिले, और सब ने कहा कि आपने बड़ी अच्छी वीडियो बनाई है, आपने बड़ी अच्छी तरीके से आपने पैगाम दिया है। लेकिन कुछ लोगों ने नेगेटिव कमेंट भी दिए, तो ये अपनी अपनी तरबियत है, अपने अपनी ज़िंदगी की जो है ना ऊंच नीच से जो हमने सीखा होता है, हमारी बातचीत से वही झलकता है। वो कहते हैं ना कि घड़े में जितना पानी होगा और जैसा पानी होगा वही झलकेगा, तो इंसान भी अपनी गुफ्तगू से और पहचाना जाता है। तो बहरहाल आप लोगों का शुक्रिया, आप लोगों ने पसंद की, उसको बहुत ज़्यादा शेयर किया गया। लड़कियां डेट पे उसका नाम है, आप लोग भी ज़रूर देखें। और मेरे लिए तो शेयरिंग आप लोग ही कर सकते हैं, बात को आगे पहुंचा सकते हैं, जितना आप पहुंचाएं मेरे लिए अच्छा है, क्योंकि मैं बड़ी मेहनत करती हूँ, मुझ बड़ी मेहनत करती हूँ। मेरे में अब इतनी हिम्मत नहीं रह गई। मुझे लोग कहते हैं आप बड़ी बाहिम्मत खातून हैं, आप बड़ी बहादुर हैं, तो मैंने कहा भाई बहादुरी तो करनी पड़ती है ना, फिर क्या करें इंसान ज़िंदगी में। अब मेरे लिए ये टाइम वाकई इतना मुश्किल है, मैं अब आप लोगों को क्या बताऊं। अब मेरे इस वक्त इस गाड़ी में हर चीज़ मौजूद है, समझें आप, पूरे का पूरा एक कमरा है या एक घर है जिसमें मेरी दवाइयाँ हैं, मेरे सारे कागजात हैं, मेरी बीमारियों के आँखों के, मेरी टांग में दर्द होता है, घुटने, एक्सरेज, दिल के जितने भी कागजात हैं और जो दवाइयाँ हैं, सब कुछ मेरे साथ हैं। कपड़े फिर मैंने एक बक्सा पक्का इसमें ही रख लिया है, क्योंकि मैंने कभी जाना होता है अब्बू के पास, कभी मैंने वापस आना होता है, तो ज़रूरी चीज़ें मैंने इसमें रखी हुई हैं। और मेरे लिए आसान नहीं है कि मैं हर वक्त इस तरह करूं, इसीलिए मैं 2 दिन यहाँ पर रही, अब मैं जा रही हूँ, फिर आ जाऊँगी। अब्बू की तबीयत आप लोग पूछते रहते हैं, अब्बू स्टेबल हैं कह सकते हैं आप। आज उन्होंने मुझसे बात की और मुझे फ़ोन पे कहा कि क्या हाल है, फिर मैंने कहा अब्बू मैं आऊँगी, तो बड़े खुश हुए। हमेशा बर्थडेज हमारी याद रखते हैं और हैप्पी बर्थडे कहते हैं, और आज मैंने उनको याद दिलाया कि अब्बू आज आलिया की बर्थडे है। प्यार से हम उसे नोनी कहते हैं, मैं नोनी कहती हूँ, मेरे बच्चे भी नोनी कहते हैं, नोनी आई है, मुझे अच्छा लगता है। तो मैं बचपन में मुझे बेबी और गुड़िया कहते थे, बचपन के नाम हमारे मुझे अच्छे लगते हैं ऐसे नाम। बहरहाल तो मैंने कहा मैं अब्बू आती हूँ, तो फिर मैंने उन्हें बताया, मैंने कहा अब्बू आज नोनी की बर्थडे, कहते हैं अच्छा मुझे नहीं पता। तो एक बात मैं आपसे शेयर करने लगी हूँ जो मैंने अभी किसी से भी नहीं शेयर की। भाई बहन को बताऊंगी तो उनको तकलीफ होगी यकीनन। 2 दिन पहले मुझे कहते हैं, मैं उनके पास बैठी हुई थी, तो मुझे कहते हैं आपकी अम्मी का क्या नाम था। आप यकीन करें उस वक्त जो मेरी आंखों में आंसू आए हैं, अम्मी को इतना याद करते हैं, अम्मी को इतना प्यार करते थे और अम्मी का नाम भूल गए। फिर मैंने बताया, मैंने कहा अब्बू यास्मीन था। कहते हैं अल्लाह उसे बख्शे, बहुत अच्छी खातून थी। कितनी ज़बरदस्त बात है कि आपका मियाँ जो हाल ठीक नहीं है और वो उस वक्त अपनी बीवी को याद कर रहे हैं और अपनी बीवी के लिए दुआ कर रहे हैं। अल्लाह ताला करे हम सबको ऐसी दुआएं मिलें। हर बीवी ने बहुत कुछ किया होता है ज़िंदगी में अपने घर के लिए। कोई खातून ऐसी पता नहीं कम ही होती होगी जो अपने घर के लिए ना कुछ करे, है ना, तन मन धन कुर्बान कर देती है। अम्मी ने भी बहुत मुश्किल टाइम गुजारा, अम्मी ने भी, और बहुत बहुत मेहनत की, और इसी तरह मैंने भी बहुत मेहनत की है अपने बच्चों पे, अपने घर पे। हमारा तो काम ही होता है कि बस हमारे लिए ना हमारा घर ही सबसे इम्पोर्टेंट है, बस बच्चे इम्पोर्टेंट होते हैं, है ना। तो अल्लाह ताला सबको ऐसे ही खुश रखे और आखिर तक एक दूसरे का साथ दे। आखिर दिन तक अम्मी जब अस्पताल गई थी तो अब्बू को खुदा हाफिज कह के उनसे मिल के खुद चल के गई थी। सोचा नहीं था कभी भी कि अब ये वापस नहीं आएंगी, और अब्बू जिस तरह उन्हें याद करते थे। और फिर मैंने शायद पहले भी बताया हुआ है कि जिस तरह वो फिर अम्मी फौत हुई, और फिर मैंने कैसे अब्बू को बताया
کیونکہ میں ساتھ تھی اور سب کہہ رہے تھے باجی آپ بتائیں. باجی ہر جگہ آ جاتی ہیں کیونکہ باجی بڑی ہیں اور باجی کو دل بڑا کرنا پڑتا ہے, اور باجی کیا بتائے کہ اس کے دل پہ کیا گزر رہی ہوتی ہے. اور ابھی بھی زیادہ تر یہی ہوتا ہے کہ میں ان کے کوئی ایسے بات ہو تو انہیں کہنا, کوئی بات کرنا, ان کے پاس بیٹھنا زیادہ میں کرتی ہوں, کیونکہ ظاہر ہے میرے ساتھ رہے ہیں, بلکہ میں ان کے ساتھ رہی ہوں, تو ہم ایک دوسرے کو بہت زیادہ اچھے سے سمجھتے ہیں اور ہمارا بہت پیار ہے. اور باپ جو ہے نا وہ بہت ہی پیارا ہوتا ہے. ابو نے ہمیں زندگی میں جو ایک دی ہے نا, کیسے کہتے ہیں, خود اعتمادی جو ہمارے اندر ہے نا, یہ ابو نے دی ہے. ابو نے کبھی منع نہیں کیا, حالانکہ وہ پٹھان ہیں اور پٹھانوں میں بڑا رولز ہوتے ہیں, لیکن ابو نے کبھی نہیں. یہ گاڑی چلانی ابو نے مجھے سکھائی ہے, اور اسی لیے میں سب کو کہتی ہوں کہ گاڑی چلانا ضرور سیکھیں, کیونکہ گاڑی چلانا بہت ہی ضروری چیز ہے. اب یہ دیکھیے, مجھے کسی کا سہارا نہیں چاہیے, کسی کو بھی میں نہیں کہتی, میں بس جہاں جاتی ہوں میں نے خود چل پڑنا ہے. اور بچوں کو بھی میں نے سکھائی, اپنے تینوں بچوں کو میں نے گاڑی چلانا سکھائی ہے. اور گاڑی چلانا سکھانا بھی بڑی پیشنس کا کام ہے, اور گاڑی چلانا بھی بڑی پیشنس کا کام ہے. اس وقت میں کلمہ چوک کے قریب آ گئی ہوں اور اس وقت بہت رش ہے. اللہ جانے اتنا رش کیوں ہے اس وقت, کیونکہ ابھی تو کوئی ایسا چھٹی کا ٹائم ہے, غالباً شاید یہ وجہ ہے. اور باقی بہت جھنڈے لگے ہوئے ہیں, الیکشن کے بھی شاید دورہ ہے, شاید اس لیے بھی. بہرحال اپنے بچیوں کو خود اعتمادی دیں. باپ جو خود اعتمادی دیتا ہے نا, اس کی بات ہی کچھ اور ہوتی ہے. زبان میں بھی خود اعتمادی آ جاتی ہے, آپ کے کام میں بھی خود اعتمادی آ جاتی ہے. اور یہ ہمارے ماں باپ کا ہی جو ہے نا ظرف تھا جو انہوں نے ہمیں یہ خود اعتمادی دی, ورنہ بڑا سخت دور تھا ہمارے ہاں. تو اتنا نہیں کہا جاتا تھا, بڑے بڑے جو لوگ ہوتے تھے وہ بھی نہیں اپنی بچوں کو دیتے تھے, لیکن یہ کہ ابو نے اور امی نے ہمیں دی. ابو نے زیادہ دی, امی تھوڑی سی کہہ دیتی ہوتی تھی, باقی کام تو کرتی تھی, لیکن ایسے کاموں میں ذرا تھوڑا سا نا ان کو ہوتا تھا کہ نہیں. لیکن ابو نے کہا, آپ کو پتہ ہے میں نے ریڈیو میں نیوز پڑھی, میں نے ٹی وی میں نیوز میں کام کیا, سب ابو کی اجازت سے. ابو کہتے تھے کرو. کہیں کوئی ہمارا جانا ہوتا تھا نا ٹرپ یونیورسٹی سے یا کہیں سے, تو کہتے تھے جاؤ باہر نکلو گے تو تم لوگوں کو پتہ چلے گا دنیا کا, نکلو. زبردستی بھیج دیتے تھے, سوچیں آپ. اور یہی کام میں نے اپنے بچوں کے ساتھ کیا. کچھ دن پہلے میری بیٹی کا مجھے فون آیا, ماشاءاللہ وہ کڈنی پہ اس نے اسپیشلائزیشن کی ہے, ڈاکٹر ہے, اور کہہ رہی تھی کہ ماما میری ہو گئی ہے 3 سال کی. اور پھر میری تعریفیں شروع کر دی کہ ماما یہ جتنی خود اعتمادی اور جتنا کچھ ہے نا, یہ آپ نے مجھے دیا ہے, آپ کی وجہ سے میں نے یہ سارا کچھ کیا ہے, میں جو بھی ہوں آپ کی وجہ سے ہوں. تو مجھے بہت اچھا لگا. میں نے کہا بیٹے آپ کی بھی اپنی ہے صلاحیت, ظاہر ہے, لیکن آف کورس میں نے بہت محنت کی ہے. تو ماؤں کو اور باپوں کو محنت کرنی پڑتی ہے. یہ بچے جو ہم دنیا میں لے کے آتے ہیں نا, یہ پھر ہمارا فرض ہے کہ ہم ان کو اچھی تعلیم و تربیت دیں, ہم انہیں بتائیں کہ سچ کیا ہے, سیدھا راستہ کیا ہے, برا کام کون سا ہے. یہ ہمارا فرض ہے. یہ جو ہمارے فون اور ہمارے انٹرنیٹ نے کام خراب کر دیا ہے نا, اور ہم اس میں الجھ جاتے ہیں اور ہم نہیں دیکھتے کہ بچے کیا کر رہے ہیں اور کیا دیکھ رہے ہیں. تو پھر یہ بچے جب خراب ہوں گے اور ان کے آگے سے حالات خراب ہوں گے, ان کی زندگی خراب ہوگی, تو آپ کی زندگی خراب ہوگی. بچوں کی اچھی زندگی ہوگی تو آپ کی زندگی اچھی ہوگی. الحمدللہ میرے تینوں بچے اپنی جگہ پہ خوش ہیں, ماشاءاللہ شادیاں کر دی ان کی, اپنی جاب سب کر رہے ہیں. لڑکیوں کو اچھی تعلیم و تربیت دیں اور وہ جابز بھی ضرور کریں, کیونکہ آگے حالات ایسے آ رہے ہیں کہ آپ کو اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا بڑا ضروری ہے. بے شک آپ کو ضرورت نہیں ہے, لیکن بچیوں کو اپنی جاب کرنی چاہیے, اور ان کے پاس اپنا پیسہ ہونا چاہیے, اور تاکہ وہ اپنی مرضی سے خرچ کریں, جو مرضی کریں, میاں کے اوپر نہ ڈیپینڈنٹ ہوں. بس یہ بہت ضروری ہے. تو میرا ماڈل ٹاؤن آ گیا ہے. میں پہنچ گئی ہوں. آپ کے ساتھ باتیں کرتے کرتے دیکھیں ٹائم کا پتہ ہی نہیں چلا. اور خوب سارے بینرز لگے ہوئے ہیں میرے اوپر, میرے دائیں طرف, میرے بائیں طرف, اور سامنے سورج ہے بادلوں کے اندر سے جھانکتا ہوا اور مسکراتا ہوا. شاید میری باتوں پہ مسکرا رہا ہے, اس کو بھی شاید میری باتیں اچھی لگی ہیں. چلو اچھی بات ہے. تو آپ بھی مسکرائیے, یہ باتیں میں دل سے کرتی ہوں, اور آگے بھی پہنچائیے. بہت بہت شکریہ آپ کا. اور انڈیکیٹر دینا بہت ضروری ہے نا. میں تو ہارن بہت کم دیتی ہوں, اور میری کوشش ہوتی ہے کہ ایسے ہی بس بیکار میں ہارن نہ دیا جائے.
چلیے جی، خوش رہیے، دعاؤں میں یاد رکھیے، ووٹ ضرور ڈالیے اور اپنا اور اپنے ملک کا خیال رکھیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ چلے جی۔